बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तुलबा व तालबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आपसे मुखातिब हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व आमान में रखे, आमीन। बेटा चैप्टर नंबर 24 सेकेंड ईयर बायोलॉजी, जिसका टाइटल है एवोल्यूशन, और उसका बेटा लास्ट टॉपिक हम पढ़ना चाह रहे हैं और उस लास्ट टॉपिक का टाइटल है बेटा यहाँ पर इंडेंजर्ड स्पीशी एंड थ्रेटन्ड स्पीशी। आइए बेटा देखते हैं इन दोनों में डिफरेंस क्या है और किन को हम इंडेंजर्ड स्पीशी कहते हैं और किन्हें हम थ्रेटन्ड स्पीशी कहते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है कि व्हाट डू यू मीन बाय इंडेंजर्ड स्पीशीज। तो बेटा सबसे पहले हम इन्हें डिफाइन करते हैं। एन इंडेंजर्ड स्पीशी इज इन imminent danger of extinction throughout its range where it lives, कि ऐसी स्पीशी एनिमल्स और प्लांट की जो दुनिया से नापैद हो चुकी है, जो ख़त्म होने के करीब है, उसके स्पेसिमेन बहुत कम रह गए हैं और उसको ख़तरा है कि उसकी नस्ल ख़त्म ना हो जाए। हम यूँ कह सकते हैं कि एनिमल्स और प्लांट की वो स्पीशी जो ख़त्म होने के किनारे पर मौजूद है, उसके स्पेसिमेन या उसके इंडिविजुअल तादाद में बहुत कम हैं। उस स्पीशी को हम इंडेंजर्ड स्पीशी कहेंगे, जो ख़तरे में है। और थ्रेटन किसे कहेंगे बेटा? ए थ्रेटन स्पीशी इज़ लाइकली टू बिकम इंडेंजर्ड इन द नियर फ्यूचर, कि ऐसी स्पीशी जो आने वाले मुस्तकबिल में इंडेंजर्ड हो सकती है। आइए बेटा देखते हैं अब हमने क्या करना है। एक्सटिंक्शन का मतलब यहाँ पर है नस्ल ख़त्म हो जाना। तो एक्सटिंक्शन हैज़ बिन द फेट ऑफ मोस्ट प्लांट एंड एनिमल्स, बहुत सारे प्लांट और एनिमल स्पीशीज जो है उसका मुकद्दर बन चुकी है। आइए बेटा देखते हैं क्यों ऐसा हुआ, वजह क्या है। इट इज़ ए नेचुरल प्रोसेस दैट विल कंटिन्यू, ये कुदरती अमल है जो जारी रहता है और उनकी लोग एनिमल्स और प्लांट की स्पीशी ख़त्म होती जा रही हैं। इन recent years, however, the threat to the welfare of wild plants and animals has increased dramatically. ये थ्रेट, ये ख़तरा बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। मोस्टली एज ए रिज़ल्ट ऑफ हैबिटेट डिस्ट्रैक्शन, क्योंकि बहुत सारे एनिमल्स एंड प्लांट स्पीशी के जो हैबिटेट है उनको डिस्ट्रॉय किया जा चुका है या वो डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, जिसकी वजह से उनकी नस्ल को ख़तरा लाहक है। और ये जो ख़तरा है इसे हमने यहाँ पर थ्रेट का लफ्ज़ यूज़ किया है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, द मोस्ट थ्रेटेंड एरिया है बेटा ऑन द अर्थ, हैज़ बिन रिड्यूस्ड टू 44% ऑफ देयर ओरिजिनल एक्सटेंट, यानी जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हैं तकरीबन 44% कम होते जा रहे हैं, क्योंकि इंसान ने फॉरेस्ट को डीफॉरेस्ट कर दिया है। कटिंग ऑफ फॉरेस्ट या क्लियरिंग ऑफ फॉरेस्ट किया जा रहा है इन सर्टेन एरियाज सच एज Tudor forest coverage has been reduced by 95%, यानी इस इलाके में फॉरेस्ट की जो है कवरेज कम होती जा रही है, फॉरेस्ट को काटा जा रहा है। इंसान बेसिकली जो है अपनी आबादी के लिए, घर बनाने के लिए, रोड तामीर करने के लिए फॉरेस्ट को क्लियर करता जा रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट स्पीशी उनकी नस्ल ख़तरे में पड़ती जा रही है। दिस डिक्रीज इन हैबिटेट, जो हैबिटेट का जो कमी आती जा रही है, हैज़ रिजल्टेड इन टेंस ऑफ थाउजेंड ऑफ एक्सटिंक्शंस, और यूँ हज़ारों के हिसाब से एनिमल और प्लांट स्पीशी ख़त्म होती जा रही हैं। Accurately estimating the number of extinction is impossible in areas like rainforest,
where taxonomists have not even described most species. یعنی اس کا اندازہ لگانا ہمارے لیے بہت مشکل ہے کیونکہ وہاں پر ابھی تک ٹیکسونومسٹ نے بہت ساری اسپیشیز کو ڈسکرائب ہی نہیں کیا. وی آر لوزنگ اسپیشی، ہم اسپیشی کو لوز کرتے جا رہے ہیں. دیٹ وی ڈو ناٹ نو ایگزسٹ اینڈ وی آر لوزنگ ریسورسز، اور ہم ریسورسز کو بھی لوز کرتے ہوئے بڑھ رہے ہیں. دیٹ could lead to new medicine, food and textiles، جیسے ہم ٹیکسٹائل یعنی کپڑے وغیرہ کے لیے میٹیریل حاصل کر سکتے تھے. ادر کازز آف ایکسٹنکشن انکلوڈ، اب دوسری وجوہات کیا ہے؟ پہلی وجوہات تو ڈسٹرکشن آف ہیبیٹیٹ ہے. دوسری وجوہات کیا ہو سکتی ہے ایکسٹنکشن کی؟ کلائمیٹ چینج ہے بیٹا. نمبر 2 پالوشن ہے، اینڈ انویژن فرام فارن اسپیشی، فارن اسپیشی کا یہاں پر حملہ ہو چکا ہے جو مقامی اسپیشیز ہیں ان کے اوپر، جس کی وجہ سے ان کے جانداروں کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. ہیبیٹیٹس ادر دین رین فارسٹ، گراس لینڈ بھی، مارشز دلدلی زمینیں، ڈیزرٹس اینڈ کورل ریف آر آلسو بینگ سیریس تھریٹنڈ، وہ بھی خطرے میں موجود ہیں. سیونگ اسپیشی، اب اسپیشی کو ہم نے سیو کرنا چاہیے. ریکوائر مور دین پریزرونگ اے فیو ریمیننٹ انڈیویجول، بجائے اس کے کہ تھوڑے بہت جو جاندار بچے ہوئے ہیں ان کو بچانا زیادہ بہتر نہیں، جبکہ اسپیشی کو سیو کرنا بہت ضروری ہے. اب اسے ہمیں کیسے بچانا چاہیے اسپیشی کو بیٹا؟ It requires large diversity of gene within species group to promote species survival in changing environment. چینجنگ انوائرمنٹ میں ہمیں اسپیشی کی سروائیول کو پروموٹ کرنا ہے، اور ہمیں پھر وہاں پر کیا چاہیے بیٹا؟ لارج ڈائیورسٹی آف جین، یعنی ایک ورائٹی آف جین چاہیے جو اس اسپیشی کے اندر یہ صلاحیت پیدا کر سکے کہ اسپیشی سروائیو کر لے چاہے انوائرمنٹ چینج ہی ہوتا رہے. یعنی اسپیشی کے انڈیویجول کے پاس یہ صلاحیت ہو کہ چینجنگ انوائرمنٹ میں بھی اپنے آپ کو وہ مینٹین کر سکے. This genetic diversity require large population of plants and animals. ہمیں لارج پاپولیشن چاہیے جس میں لارج نمبر آف انڈیویجول ہونا ضروری ہے تاکہ ان کے اندر ایکسچینج آف جینیٹک میٹیریل کی پاسبلٹی بڑھ سکے. پریزرویشن of endangered species depends on multifactorial conservation plan that include the following components. بیٹا کیسے کمپوننٹ؟ نمبر 1 a global system of natural park، یعنی پوری دنیا میں نیشنل پارک ہونے چاہیے. to protect large tract of land and wildlife corridors that allow movement between natural area. Number 2 protected landscapes and multiple use area that allow controlled private activity but also retain value as a wildlife habitat. یعنی وہاں وائلڈ لائف ہیبیٹیٹ کو مینٹین کرنا ضروری ہے. زو اینڈ بوٹانیکل گارڈن ٹو سیو اسپیشی ہوز ایکسٹنکشن از ایمیننٹ، کہ جن کی نسل کو خطرہ ہو ان پلانٹس کو گارڈن میں یا زو میں ان کو پریزرو کیا جائے، سیو کیا جائے. ان پاکستان موسٹ امپورٹنٹ یہ MCQ ہے یا شارٹ کویشچن ہے. چیتا، ٹائیگر، ایشین لائن، انڈین رہینو، چیر فیزنٹ یہ ایک پرندے کا نام ہے بیٹا. کروکوڈائل اینڈ گیبیل ہیو بین ڈکلیئرڈ ایکسٹنکٹ، یعنی ان کی نسل بالکل ختم ہو چکی ہے. وائل، انڈس ڈالفن، بلیک بک، کامن لیپرڈ، گریٹ انڈین بسٹرڈ، ہوبارا بسٹرڈ، white headed duck and marble teal are among the animal near to extinction. یعنی یہ endangered species ہے جن کی نسل ختم ہونے کے قریب ہے، لہٰذا ان کو پروٹیکٹ کرنا ہماری ذمہ داری بنتی ہے.
اگر ہم نے ان کو پروٹیکٹ نہ کیا تو ہمارے ایکو سسٹم میں فوڈ چین کے اندر بریک آ جائے گی، اور جب فوڈ چین میں بریک ہوگی تو اس سے بہت سارے ریسورسز جو ہے وہ اس کی فوڈ چین نہیں چل سکے گی، اور جو انسان کو آنے والے وقت میں فوڈ اویلیبل نہیں ہو سکے گی، اور جب فوڈ اویلیبل نہیں ہوگی، انوائرمنٹ چینج ہو چکا ہوگا، تو پھر وہاں پر قحط کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ ڈیزرٹس اینڈ سب ماؤنٹینس ٹریکٹ اینڈ ویٹ لینڈز آر ہیبیٹیٹ ان پریلز، یہ بھی خطرے میں ہے۔ انہیں بھی ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان ہیبیٹیٹ کو بھی بچائیں اور اپنی توجہ اس طرف دلائیں تاکہ ہم ان کو بچا سکیں۔ We must protect them rapidly. Endangered species of plant have been recorded to more than 500. یعنی جو انڈینجر اسپیشی پاکستان میں پلانٹس کی ہو چکی ہے وہ more than 500 ہیں بیٹا۔ Thank you very much for watching my video and lecture. لیکن ایک بات یاد رکھے کہ میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے اور آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔